اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين. ولعنة الله على أعدائهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الأبدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. بارگاه احدیت میں التجا ہے محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام. مجالس ذکر آل محمد اپنی بارگاہ قدس میں عبادات کو قبول اور منظور فرمائے. جہاں جہاں بانیان محترم اس ذکر پاک کا انتظام کرتے ہیں، خداوند منان ان کی اس کوشش اور کاوش کو شرف قبولیت نصیب فرمائے. آج کی مجلس جو گیارہ محرم الحرام کی سالانہ مجلس شمار ہوتی ہے، خداوند منان حاجی صاحب اور ان کے اولاد کی طرف سے اور ان کے خاندان بزرگان کی طرف سے اس عبادت کو شرف و قبولیت نصیب فرمائے. خداوند منان ان کی نیک تمناؤں کو پورا فرمائے، ان کی جائز حاجات کو بھر لائے اور ہر قسم کی بیماریوں، دکھوں، تکلیفوں سے شفائے کامل و عاجل سے سفر فرمائے. جو اہل ایمان بزرگان ہمارے ذمے اپنی دعائیں لگائے ہوئے ہیں، اللہ علیم و بما فی الصدور ہے. ہماری دعا ہے خداوند منان ہر ایک کی دلی حاجت کو پورا فرمائے. جو مشکل میں ہیں رب العزت ان کی مشکلوں کو آسان فرمائے. جن کے ہاں مریض اور بیمار ہیں خداوند منان انہیں شفائے کامل و عاجل سے سکتا فرمائے.
جو روزی اور رزق کے حوالے سے تنگ دستی کا شکار ہیں، خالق کریم ہر ایک کو وسعت رزق سے مالا مال فرمائے، جن کی جھولیاں بے آباد ہیں رب منان ہر ایک کی آغوش کو آباد فرمائے، جو نرینہ اولاد کی تمنا لیے ہوئے ہیں رب کریم ان کی استری تمنا کو جلد از جلد پورا فرمائے، جنہیں اللہ نے صاحب اولاد بنا رکھا ہے انہیں اپنی اولاد کے ہم و غم سے بھی محفوظ رکھے، اپنی اولاد کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، انہیں معاشرے میں ایک بہترین مومن پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند منان ہم سب کی دنیا کو بھی آباد و شاد رکھے اور ہماری آخرت کو بھی آباد و شاد فرمائے۔ ہمارے مولا حضرت امام زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے قلب نازنین کو ہم سے راضی اور خوشحال رکھے، ہمیں ان کی شفاعت اور دعاؤں کا حقدار قرار دے۔ ہمارے بزرگان اسلاف مرحومین مومنین مومنات جتنے بھی اہل ایمان رحلت کر چکے، دعا ہے کہ رب منان ان سب کو مغفرت سے سرفراز فرمائے، جنت نصیب فرمائے، عذاب آخرت سے انہیں اپنی امان میں جگہ عطا فرمائے، اپنی آخرت کی آبادی کے لیے، ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے۔ اشر محرم الحرام میں اس آیت کریمہ کے ماحول میں کچھ گفتگو کرنے کا موقع ملتا رہا، امید ہے کہ سارے مومنین اور مومنات متوجہ ہوئے ہوں گے کہ اللہ ہم سب سے یہی تقاضا کرتا ہے اور ہم کو اس نے فرض کیا ہے کہ ہم عدل کے تقاضوں پہ پورے اترے، احسان پر عمل کریں، قریبی رشتہ داروں کو تعاون کرنے میں کنجوسی سے کام نہ لیں، فحاشی برائی اور اس قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ یہ الہی نصیحت ہے اور اللہ ہمیں اس نصیحت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جب عدل پہ بات ہوتی رہی تو ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بھی عدل کے تقاضوں کو سمجھنا بھی چاہیے اور ان پر عمل بھی کرنا چاہیے، اور عدل کے ساتھ ساتھ احسان کرنے میں بھی کوئی کمی نہیں چھوڑنی چاہیے۔ عدل ہوتا ہے کسی کے حق کو پورا پورا ادا کرنا، اور احسان ہوتا ہے حق سے بھی زیادہ اسے عطا کرنا۔ کوئی شخص اس دنیا میں ایسا نہیں ہے جس کا دوسرے پر حق نہ ہو، کسی کا حق بزرگ ہونے کے ناطے سے ہوتا ہے، کسی کا حق بھائی ہونے کے ناطے سے ہوتا ہے، کسی کا حق چھوٹا ہونے کے ناطے سے ہوتا ہے۔ بڑوں کا بھی چھوٹوں پہ حق ہوتا ہے تو چھوٹوں کا بھی بڑوں پہ حق ہوتا ہے، برابر والے لوگوں کا بھی ایک دوسرے پہ حق ہوتا ہے۔ حقوق کو پہلے سمجھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور پھر ہم حقوق کو ادا کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ فرض کیجیے کہ جب ہم لوگ شادی کرتے ہیں تو لفظ شادی کا معنی ہوتا ہے خوشی، فلانے کے یہاں شادی ہے، لفظ شادی فارسی زبان کا لفظ ہے جس سے شاد بھی آپ کے سامنے آتا ہے۔ شاد ہونا یعنی
خوش ہونا، شادی یعنی خوشی. اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی کسی گھر میں شادی ہوتی ہے تو اس تقریب کو خوشی کی تقریب قرار دیا جاتا ہے، اور پھر لوگ اس خوشی کو خوشی ہی کے انداز سے منانا پسند کرتے ہیں. لیکن اس خوشی خوشی میں کیا کوئی ایک دوسرے پر حق بھی قائم ہو جاتا ہے یا نہیں؟ آپ تو ماشاءاللہ جب خوشی مناتے ہیں تو اس کا انداز یہ ہوتا ہے، مثلا ایک خوشی کا جو ہمارا رواج ہے وہ ہے برات لے کر جانا. برات خوشی کی برات ہوتی ہے، برات کو بڑا سوارا بنایا جاتا ہے، اور بالخصوص وہ جو دولہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ اس خوشی کا مرکزی فرد ہوتا ہے اس لیے اس کو اور زیادہ سنوارا جاتا ہے. اس کو سہرے ڈالے جاتے ہیں، اس کو گانے بنائے جاتے ہیں، اس کو مہندیاں لگائی جاتی ہیں، اس کو بہترین سے بہترین اعلیٰ سے اعلیٰ لباس پہنایا جاتا ہے. اور جب تک وہ دولہا ہوتا ہے اس وقت تک وہ مخدوم صاحب ہوتا ہے. مخدوم صاحب سے مراد یہ ہے کہ آج بھائی تیں کوئی کام نہیں کر رہا، اس کو وہ چلے گا تو بھی اسے کوئی سہارا دے کے چلائے گا، وہ کہیں بیٹھے گا تو اس کو بھی بڑے طریقے سے بٹھایا جائے گا، اس کی مسلط علیحدہ ہوگی، اس کی جگہ علیحدہ ہوگی. جہاں جا کے برات بیٹھے گی تو سب سے اونچے مقام پر حضرت دولہا صاحب بیٹھیں گے، یعنی بڑے اس کے پروٹوکول ہوتے ہیں، بڑا اس کا استقبال ہوتا ہے، بڑا اس کا احترام ہوتا ہے. لیکن اگر اس تصویر کا دوسرا رخ دیکھو تو دوسرا رخ یہ ہے کہ پہلے یہ شخص ہر قسم کے حق سے آزاد تھا، اب جو واپس آئے گا تو اپنی گردن میں کسی کا حق لے کے آئے گا. بالخصوص جب ہم مولوی صاحبان کو بلایا جاتا ہے بھائی ان کا نکاح پڑھو، تو ہم مثلاً ایک طرف سے انکاح تو پڑھتے ہیں، دوسری طرف سے قبل تو پڑھتے ہیں. انکاح تو دلہن کی طرف سے ہوتا ہے، قبل تو دولہے کی طرف سے ہوتا ہے، جس کا لفظی معنی یہ بنتا ہے کہ دلہن کی طرف سے کہا جا ہوتا ہوتا ہے کہ میں اپنا نکاح تیرے ساتھ کر رہی ہوں، یعنی میں اپنے آپ کو تیری گردن میں ڈال دوں. اب میرے ماں باپ پر جو میرا حق تھا وہ ختم ہو رہا ہے، میرے اخراجات، میرے تمام معمولات جو پہلے میرے والد صاحب کے اختیار میں تھے، اور میرا سارا خرچہ حجہ ابا جی کے اختیار میں تھا، اب تو اس خرچے کو اور اس ساری ذمہ داری کو میں تیری گردن میں ڈالتی ہوں، بتا قبول کرتا ہے یا نہیں؟ اب وہ کیا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ قبل تو، یعنی میں نے سارا خرچہ حرجہ دکھ سکھ تیرا اپنی گردن میں لے. معلوم ہوا سہرے پا کے بندہ بوجھ جایا. ٹھیک ہے، اب کسی کو پتا ہو یا نہ ہو وہ تو اپنا خوشی خوشی ولیمے بھی کھائیں گے، اپنے مزے بھی اڑائیں گے، باقی ساری برات اپنے مقام کے اوپر اس بوجھ سے آزاد ہوگی. بوجھ کس پہ آیا بولو؟ بے بہت سارے چائے بیٹھے ہو نا، کس پہ آیا؟ دولہے پہ آیا. اگرچہ کہ ہمارے رواج کے مطابق شاید یہ سمجھا جاتا ہے کہ دولہے پر بوجھ نہیں آتا، دولہے کے باپ پر بوجھ آتا ہے. ہمارا جو رواج ہے عام طور پر دولہے کا باپ زیادہ بوجھ اٹھا رہا ہوتا ہے یا دولہا بوجھ اٹھا رہا ہوتا ہے؟ مثلا ایک بوجھ ہوتا ہے حق مہر کا، کیونکہ شریعت میں بلکہ دیگر ادیان میں بھی اس وقت تک عقد نکاح
اور شادی نہیں ہوتی جب تک کہ دلہن کے لیے کوئی حق مہر معین نہ کیا جائے. حق مہر معین ہونا یہ نکاح کا لازمہ ہے, بغیر حق مہر کے نکاح نہیں کیا جاتا. اگر حق مہر معین نہ بھی کیا جائے تو بھی اسلام کہتا ہے کہ دلہن کو حق مہر ملے. کتنا ملے گا؟ اگر تو معین کیا گیا تھا تو اتنا ہی ملے گا جتنا معین کیا گیا تھا, اگر معین نہ بھی کیا گیا تھا تو اتنا ضرور ملے گا جتنا اس قسم کی خواتین کا اس ماحول میں مہر ہوتا ہے, جسے ہم اپنی شرعی اصطلاح میں کہتے ہیں مہر المثل. مہر المثل یعنی اس درجے کی جو خاتون ہے اس کا تمہارے ماحول میں جتنا حق مہر عموماً معین ہوتا ہے, معین نہ ہونے کی صورت میں بھی اتنا خود بخود شریعت دلوائے گی, اور اگر معین ہو گیا تو ہو گیا, پھر تو بات پکی ہو گئی. یہ حق مہر کس کے ذمے ہوتا ہے؟ اس کا بوجھ کس کی گردن پہ ہوتا ہے؟ ہوتا تو دولہے کی گردن پر, یعنی ہونا تو دولہا صاحب کی اپنی گردن پر چاہیے, لیکن ہمارے رواج میں کون اٹھاتے ہیں؟ دسو جن گاڑی طور پر تھینے بھی ہیں وہی کا دسو. یعنی اگر مکان حق مہر میں معین کیا گیا ہے تو مکان کس کا دیا جائے گا اس دلہن کو؟ دولہا کوئی نیا مکان بنا کے دے گا یا ابا جی کا مکان اس میں جائے گا؟ ابا جی کے مکان کا حصہ یا مکان پورا یا ادھورا یا کچھ حصہ وہ حق مہر میں لکھا جائے گا اور ابا جی اس حق مہر کے پابند ہو جائیں گے. اس کے بعد باقی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں, اخراجات ہوتے ہیں. کافی عرصے تک ہمارے رواجات کے مطابق دلہن اور دولہا کا خرچہ والد برداشت کرتا رہتا ہے اس وقت تک جب تک کہ وہ ادا جدا نہیں ہوتے اور اپنا گھر نیا آباد نہیں کرتے, یعنی جب تک چولہا وکھرا نہیں تھینا اس وقت تک بوجھ کس کی گردن پہ آتا ہے؟ والد کی گردن. اب ہم چونکہ فقہ جعفریہ کے ماننے والے ہیں, شریعت اسلامیہ پر ایمان رکھتے ہیں, جو ایمان رکھتا ہے بابت بلند صلوات پر اب بتائیے کہ فقہ جعفریہ شریعت محمدیہ کے مطابق یہ بوجھ باپ پہ آنا چاہیے تھا یا خود دولہے پہ آنا چاہیے تھا؟ حکم شریعت یہ ہے, اور یہ مسئلہ میں دس ہوں یا نہ دس ہوں؟ اللہ کیونکہ بحث عدل و احسان پر ہے اس لیے تھوڑی سی تفصیل میں جانا مناسب بھی ہے, اور مجالس کو ہمیشہ اس قسم کی گفتگو یا مسائل سے خالی رکھنا اس کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. لوگ دین کو مانتے ہیں لیکن دین کو جانتے نہیں, لوگ شریعت کو مانتے ہیں لیکن شریعت کو جانتے نہیں, تو کیا فقط ماننا کافی ہے یا جاننا بھی چاہیے؟ جی کیونکہ عمل تو تب ہوگا نا جب پہلے جانے گا, اگر جانتا نہیں تو پھر عمل نہیں کر سکے گا, اور اگر کرے گا تو ادھر ادھر ہو جائے گی بات, کیونکہ عمل کچھ کرے گا اور شریعت کا حکم کچھ اور ہوگا, اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ عمل صحیح طور پر منعقد نہیں ہو سکتا. جیسے غرض کیجیے کہ ایک بندہ تازہ مسلمان ہوتا ہے یا تازہ شیعہ ہوتا ہے تو اسے کہا جائے جاؤ نماز پڑھو, پھر نیا مسلمان ہوا ہے اسے کہتے ہیں جاؤ نماز پڑھو. اب وہ جائے گا مسجد میں نماز پڑھے گا تو اسے بھی نماز آئے گی؟ پتہ ہی نہیں اسے نماز کیا ہے. وہ مان تو گیا ہے, مسلمان ہو گیا ہے, کہتا ہے نماز مجھے پڑھنی چاہیے, نماز میرے اوپر واجب ہے, لیکن صحیح نماز تبھی پڑھے گا نا جب نماز کو جان لے گا, نماز کی تفصیل اسے بتائی جائے گی, وہ معلوم ہو جائے گی تو اس کی نماز صحیح ادا ہوگی, اور اگر خود چلا جائے تو پھر وہ
ایسے کیسے لگتا رہے گا. مجھے یاد آ رہا ہے پچھلے سال ہم سفر کر رہے تھے اور وہ جو بلکسر والا انٹرچینج ہے اس کا موٹر وے کا, وہاں سے ہم اترے اور ساتھ ایک اس کے اوپر پیٹرول پمپ کے اوپر مسجد تھی, نماز مسجد کا ٹائم تھا, ہم رکے نماز پڑھے. جو ہی ہم نماز پڑھنے کے لیے رکے تو دیکھا کہ ایک بندہ ہے ملنگ شکل والا, اس کے ہاتھ میں کوئی جیسے درباروں کی کے تحفے ہوتے ہیں اس نے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, اس میں کچھ کاسا ہے کچھ چیزیں ہیں, شکل بھی اس کی ملنگوں والی ہے اور وہ لوگوں سے کچھ مانگ رہا. ہمارے ساتھ اسی مسجد میں ایک دو دوسرے اہل سنت برادری کے لوگ بھی آ گئے, ہم بھی آ گئے, ہم بھی وضو کر رہے تھے, وہ بھی وضو کر رہے تھے. اس نے دونوں سے کچھ مانگنا شروع کر دیا, پتہ نہیں کس دربار سے مربوط تھا, کون تھا مجھے تفصیل تو پتہ نہیں ہے, لیکن اس نے مانگنا شروع کر دیا. وہ جو برادر اہل سنت تھا اس نے اسے کہا بات سو تو نماز پڑھ میں تجھے 50 روپیہ دوں. اب اس کو وہ کہنے لگا تو نماز پڑھ تو میں تجھے 50 روپیہ دوں. اب اس کو ملنے تھے 2-4 روپئے, جو عام مانگ رہا ہوتا ہے اسے 4-5 روپئے کوئی بندہ مشکل سے دے گا تو 10 کا نوٹ دے دے گا. اب اسے کہا اس نے کہا میں تجھے 50 روپئے دے گا تو نماز پڑھ. اس کو نماز پڑھنے کے لیے رغبت ہو گئی. اب وہ جناب علی اپنا وہ سامان رکھ کے آیا, اب اس نے وضو کرنا شروع کیا اور مسجد میں آ کے نماز پڑھنا شروع کی. نہ ان کو وضو آوے نہ ان کو نماز کا پتہ ہو. اب وہ مزہ تب آیا جب ادھر ہم ہاتھ کھول کے پڑھ رہے تھے, ادھر وہ ہاتھ مان کے پڑھ رہے تھے, ہمیں دیکھے تو ہاتھ کھول لے, وہ دیکھے تو ہاتھ باندھ لے. پھر کبھی جناب علی سجدہ کرے, کبھی 2 سجدے کر دے, کبھی 4 سجدے کر دے, کبھی 1 رکوع کر دے, کبھی رکوع ہی نہ کرے, اس کی نماز یوں گڑ بڑ شڑ بڑ پڑھ رہا ہے. کس کی نماز پڑھ رہا ہے؟ 50 روپئے کی نماز پڑھ رہا ہے. چونکہ اس نے کبھی نماز پڑھی نہ تھی, نماز کو جانتا نہ تھا, اور یہ بہت بڑا المیہ ہے, یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہمارے ملنگ نماز کو جانتے ہی. خیر تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک کسی چیز کا علم حاصل نہ ہو اس وقت تک اس پہ عمل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے کچھ مسائل ایسے کہ جو عام طور پر آپ کی مجالس میں بیان نہیں ہوتے, اگر میں بیان کر دوں تو آپ کو پریشانی تو نہیں ہوگی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اثر ہے پاگ مہند ہے, گانے بدھ کے بہن رہے تھے, گھوڑے تھے چڑھ کے بہن رہے, پدری آج کل نویں نویں گڈیاں تھے چڑھ کے بہن رہے, اور مختلف قسم کے آج کل دلہوں کے لباس ہیں, اس سے سج کے بن کے بہت کچھ ہوتا ہے. میں دلہن کی بات نہیں کرتا, میں ابھی فقط دولہے کی بات کر رہا ہوں کہ دولہا صاحب کو تو سجایا جاتا ہے. یہ سارا کچھ خوشیاں ہوتی کس چیز کے لیے ہیں؟ کہ آج لوگ کسی کا بوجھ اپنی گردن میں لینے کے لیے جا رہا ہے, اور جب واپس پلٹے گا تو اتنا آزاد ہوگا جتنا پہلے تھا یا بوجھ لے کے آئے. ٹھیک ہے, تو حق اس دلہن کا اس کی گردن پہ حائل ہو جائے گا. پہلے وہ حق اس دلہن کا کس پہ تھا؟ اس کے اپنے والدین پر تھا, والد پر تھا, اب کس پہ آ گیا؟ دولہا صاحب پہ آ گیا. اب دولہا صاحب کے یہاں رواج کیا ہے کہ وہ خود اپنے ابھی بوجھ کا ادراک ہی نہیں رکھتا, اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بوجھ میرے اوپر اس دلہن کا آ رہا ہے یا نہیں آ رہا. کیونکہ ہمارے رواجات کے مطابق بوجھ کس پہ پڑ رہا ہوتا ہے؟ شادی کے سارے خرچے کا بوجھ بھی والد اٹھاتا ہے, اور سارا کچھ شادی کے بعد بھی بوجھ کافی عرصے تک کس پہ رہتا ہے؟ والد. اب ذرا شریعت کا حکم بتائیے کہ کیا بیٹے کے جوان ہونے کے بعد بیٹی بیٹے کی شادی کا خرچہ والد پر واجب ہے یا نہیں؟ ایک سوال ہے. جو رواج ہے وہ اپنے مقام پر, جو آپ کا رواج ہے وہ اپنے مقام پر. میں اس شریعت کی بات کر رہا ہوں اور اس فقہ کی بات کر رہا ہوں جس کی حقانیت پر آپ ہی مانتے ہیں. آپ کہتے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ,
میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. رسول نے کہا مطلب کہ اللہ نے انہیں ایک شریعت دی ہے اور وہ شریعت ہمارے لیے ہے, اور حضرت رسالت مآب اس شریعت کو لے کے آئے ہیں اور انہوں نے شریعت کو پہنچایا ہے. پھر انہوں نے اپنے اہل بیت کا یہ فریضہ بنایا ہے, اور اللہ نے بھی اہل بیت کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ جو شریعت میں نے محمد مصطفیٰ کو دی ہے اس شریعت کے خلاف اگر کوئی سازش ہو, اس شریعت کو مٹانے کی کوشش کی جائے, اس شریعت پر یزیدیت جیسی خباثت اور نجاست حملہ آور ہو, تو پھر اے اہل بیت اور بالخصوص اے میرا حسین تیری ذمہ داری ہوگی کہ یزیدیت کو مردہ باد بنا دے اور ہماری شریعت کو زندہ باد. آپ جو یہ نعرہ لگاتے ہیں حسینیت حسینیت زندہ باد سے مراد کیا شریعت زندہ باد ہے یا نہیں, کیا دین زندہ باد ہے یا نہیں, یہ ساری تفصیلات جو ہیں وہی زندہ باد ہے نا, ورنہ لفظ حسینیت تو نہیں ہے مراد. حسینیت کے اندر مفہوم ہے اور وہ مفہوم پوری شریعت اور پورے دین کو اپنے اندر گھیرے ہوئے ہیں. اصول دین بھی اسی میں آ جاتے ہیں اور فروع دین بھی اس میں آ جاتے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں حسینیت زندہ باد, اور مقابلے میں ہے یزیدیت مردہ باد, یعنی یزیدیت اس دین کی دشمن ہے, یزیدیت اس دین کے اصول کی بھی دشمن ہے, یزیدیت اس دین اور اس کی شریعت کی بھی دشمن ہے. جو کچھ اللہ نے پاک پیغمبر کو دیا تھا اس سب کا دشمن یزید ہے اور اس کا کردار یزیدیت ہے. وہ اس دین کو مٹانے والی منحوس کوشش تھی, اور امام حسین نے اپنی قربانیاں دے کر اس شریعت کو بچایا اور اس دین کی حفاظت. یہی ہے نا سارا یہ اشرا محرم کی سارا مقصد کیا ہے, یہی آپ کے ماتم, آپ کے جلوس, آپ کی نیازیں, آپ کے تعزیے, آپ کے علم, آپ کا یہ سب کچھ جسے آپ عزاداری کے عنوان سے انجام دیتے ہیں یہ بے مقصد نہیں ہے, اور اس کا یہی مقصد ہے جو میں نے خلاصہ کے طور پر آپ کو عرض کیا. اس کے حوالے سے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اسی شریعت محمدی اور فقہ جعفری کے حوالے سے آپ سب سے پوچھا جائے, بہت سارے جوان بیٹھے ہیں جنوں کی شادی ہونی ہے, بہت سارے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اب میں پوچھتا ہوں خرچہ اٹھاتے تو والد صاحب ہیں, بیٹے کی شادی کا خرچہ کون اٹھاتا ہے؟ والد صاحب. کیا اس پر واجب ہوتا ہے؟ یہ سوال آپ کے سامنے آ گیا نا, تو گویا اگر پوچھا جائے رسول اکرم سے, پوچھا جائے ائمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام سے, تو وہ کہیں گے نا اللہ نے کسی واجب پر اپنے جوان بیٹے کی شادی کا خرچہ اٹھانا واجب نہیں. کون اٹھائے؟ توجہ ہو گئی, کون اٹھائے؟ خود دلہا صاحب جو مانتا ہے باواز بلند صلوات. لیکن اٹھاتے کون ہیں؟ خرچہ اٹھاتے کون ہیں؟ اور یہ خرچہ آج کل تو لاکھوں سے بھی آگے نکل گیا ہے, اتنا تولے سونا, اتنے مکان, اتنا خرچہ حجہ ولیمہ یہ وہ. آپ اگر میزان کریں ایک جوان کے خرچے کا تو میرے خیال میں وہ لاکھوں سے کم نہیں, بلکہ جتنی فیملی اونچی حیثیت کی ہوگی اتنا. ایسا اپنی عزت رکھنی ہے, سب بڑے لوگ ہیں, ہم یہ ہیں, ہم وہ ہیں, ہمارا نام ہے, ہماری فیملی اتنی بلند ہے, لہذا ہمیں تو 10 لاکھ بھی خرچہ کرنا پڑے گا تو ہم کریں گے, 15 لاکھ بھی خرچہ کرنا پڑیں گے اوپر بھی لوگ چلے جاتے ہیں, جیسے جیسے جس کی کیٹیگریز ہوتی ہیں ایسی ایسی اس کا خرچہ ہوتا ہے, لیکن کرتا کون ہے؟ ابا جی. ٹھیک ہے, اب بتائیے ابا جی پہ کی طرف سے یہ خرچ کسی پہ احسان ہے یا نہیں؟ کیونکہ جو چیز واجب ہے اس کا بوجھ اٹھانا یہ احسان ہوتا ہے. اب بتائیے جوانوں کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے یا نہیں کہ تمہارے رواج کے مطابق والد کتنا بڑا احسان کرتے ہیں اپنی اولاد. ایک تو بچپن سے لے کے پال کے آئے وہ احسان تھا, پھر جب شادی کا مرحلہ آیا تو سارا خرچہ
والد صاحب نے اٹھایا، یہ دوسرا احسان. پھر شادی کے بعد بھی لمبے عرصے تک اس جوڑے کا خرچہ والد صاحب نے برداشت کیا، یہ تیسرا احسان. اب جب بیٹا صاحب اپنا مکان گھر علیحدہ کر گئے، اب اگر نہ وہ ماں کو پہچانے نہ وہ باپ کو پہچانے، الٹا ان کی توہین کرے، الٹا ان کی بیزتی کرے، تو سمجھنے واسطے کیتا کیا ہے، تو سمجھنے واسطے کیا کرنے میں دیتا بیٹھوں. حتیٰ کہ میں دیکھتا ہوں کئی لڑکے باپ کی وفات کے بعد اس کے قبر کو بھی معاف نہیں کرتے، چھوڑ گئے. یہ جملے ہوتے ہیں یعنی یہ شریعت سے بھی ناآشنائی ہے، قرآن سے بھی ناآشنائی ہے، اللہ کے احکام رسول کی سیرت آل محمد کی سنتوں سے نا آگاہی ہے، اور سمجھتے ہیں کہ ہم کو بہت بڑا تیر مار رہے ہیں. میں نے اس لیے اگلے دن بھی مجلس میں کہا تھا وبالوالدین احسانا وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین، تیرے رب کا فیصلہ ہے کہ تم اس وقت لا شریک کی عبادت کرو گے، کسی اور کی عبادت میں کسی اور کی عبادت کر کے اسے اللہ کا شریک نہیں بناؤ گے، اور پھر دوسرا فیصلہ تیرے رب کا یہ ہے کہ تم اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. اب بتائیے، والد تو اپنی اولاد پر احسان کر رہے ہیں، لیکن کیا اولاد بھی اپنے والدین پر احسان کر رہی ہے؟ اور نتیجہ یہ ہے کہ معاملہ انتہائی سنگین ہو چکا ہے. آج بھی مجھے ایک سوال مجھ سے کیا گیا، ایک خاتون بیوہ ہو جاتی ہے، اس کی اولاد ہے، اولاد اپنے بال بچوں میں غرق ہو جاتی ہے، ماں کو اس کا وراثت والا حق بھی نہیں دیتی. کیا خیال ہے، ایک بیوہ کا اپنے شوہر کی وراثت میں کوئی حصہ ہوتا ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے، یعنی جب آپ نکاح کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اور شادیاں آپ کی ہوتی ہیں، تو اس انکحتوں اور قبیلتوں کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان دو میں سے کوئی ایک اگر فوت ہو جائے گا تو ایک دوسرے کے وارث بھی ہوں گے. اگر بیوی فوت ہو جائے گی تو جو کچھ بیوی کا ہوگا وہ اس میں اس کے شوہر کا بھی حصہ ہوگا، اگر شوہر فوت ہو جائے گا تو بیوی کا بھی اس کے میراث میں حصہ ہوگا. یعنی نکاح کا خود بخود ایک تقاضا ہے، نکاح کا خود بخود ایک لازمہ ہے، فقط وہ جو عام خرچہ ہوتا ہے کھانے پینے کا وہ نہیں، بلکہ وراثت میں بھی میاں بیوی ایک دوسرے کے حصہ دار ہوتے. مثلا ذرا توجہ کے لیے اور آواز بلند سلوات کر دیجیے کہ کوئی خاتون فوت ہو جائے، بیوی اس کے شوہر کا اس کے ترکے میں کوئی حصہ ہے یا نہیں؟ اس کا ترکہ کیا ہے؟ جو حق مہر اس شوہر نے اسے دیا تھا وہ بھی اس کا ترکہ ہے، جو اس نے اپنے پیکے والوں نے دیا تھا. مثلا کیا آپ کے یہاں رواج ہے یا نہیں کہ لڑکی کے والدین لڑکی کو جہیز میں کچھ دیتے ہیں؟ دیتے ہیں، مثلا زیور دیتے ہیں یا نہیں، فرنیچر دیتے ہیں یا نہیں، گھر کا ساز و سامان دیتے ہیں یا نہیں؟ اور آج کل بڑا یہ زحمت بنی ہوئی ہے کہ جہیز بہت بھاری دینا پڑ رہا ہے، رواج اتنا گندا ہو گیا ہے کہ لڑکی والے بہت بڑا بھاری جہیز دینے پر مجبور ہیں. چلو مجبور ہیں یا راضی ہیں یہ علیحدہ بات ہے، لیکن جیسے تیسے والد لڑکی کا اگر اپنی لڑکی کو جہیز دے تو اس میں جو کچھ وہ اپنی بچی کو دے گا وہ کس کو دے گا؟ پہلے تو یہ فیصلہ کرو، لڑکی کو دیتے ہو یا داماد کو دیتے ہو؟ بولو، دیکھو نا بھائی، مثلا آپ
بیڈ جسے کہتے ہیں پلنگ, فرنیچر, زیور, پانچات, برتن, گھر کا سارا سازو سامان. وہ اس لیے لیا جاتا ہے, ایک رواج ہے کہ ہماری بیٹی جو اپنے گھر جا کے آباد ہوگی تو اس کے پاس گھر کی ضرورت کا چمچہ, پلیٹ, سامان موجود ہونا چاہیے, اسے کوئی تنگی درپیش. ٹھیک ہے جی, آپ نے سب کو دے دیا اس نے, لیکن اپنے داماد کی ملکیت کیا یا اپنی بیٹی کی ملکیت کیا؟ بیٹی کے نام سے بیٹی کے نام سے دیتے ہیں یا بیٹی کو دیتے ہیں؟ بیٹی کو دیتے ہیں. ان رواجات کی کوئی تھوڑی سی آپ کو وضاحتیں ہونا چاہیے. ہاں, کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ اپنے داماد کو بھی دیتے ہیں. مثلا ایک جوڑا مردانہ یا دو جوڑے یا تین جوڑے مردانہ سلا کر داماد کو دیتے ہیں, وہ کس کے ہوتے ہیں؟ واضح سیدھے داماد کے. وہ خود پہنے گا, خود اسے کرے گا. بعض اوقات مثلا کوئی انگوٹھی شنگوٹھی دیتے ہیں, کوئی گھڑی گھڑی دیتے ہیں. اس قسم کی چیزیں جو داماد ہی کے ساتھ مختص ہوتی ہیں وہ بیٹی کے نام پر داماد کو دیتے ہیں. اب نام آ سکتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ ملکیت داماد کی ہوتی ہیں. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ بیٹی ہی کی ملکیت ہوتی ہیں اور دی ہی بیٹی کو جاتی ہے, وہ داماد کی ملکیت. جس کی میں وضاحت کر رہا ہوں, یہ جو ڈبل بیڈ آپ عام طور پر اپنے جہیزوں میں شامل کرتے ہیں, اور آج کل کہیں 30-40 ہزار روپے کا یا اس سے بھی بھاری بھرکم بیڈ بنتے ہیں, 50 ہزار تک یا اس سے بھی زیادہ تک چلے جاتے ہیں, یہ بیڈ کس کا ہوتا ہے؟ خیال بہت سارے جگہ لوگ گھبرائے بیٹھے, کیونکہ گھر پہننا بیڈ جنہوں نے شادیاں کی ہیں گھر بیڈ تو آئے پہن, وہ آنکھ ہی نہیں سکتے پہ. وہ کہہ نہیں سکتے بابا کہو یا نہ کہو, بات تو واضح ہے. وہ کس کو دے رہے ہیں؟ اپنی بیٹی کو. اسی طرح بہت سارے الیکٹرانکس کے برتن ہوتے ہیں, مشینیں ہوتی ہیں, واشنگ مشین, جوسر مشین, پتہ نہیں کیا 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 کیا, آج کل لاکھوں روپے کا وہ مال بن جاتا ہے, وہ کس کو دیتے ہیں؟ میں یہاں پوری طرح واضح کرنا چاہوں گا, یہ مسائل ہیں کہ جن کی طرف آپ کی توجہ ضروری ہے. اگر بیٹی کو دیا ہے باپ نے ایسا سامان, اور وہ داماد صاحب جو ہے اسے بیٹی کی یعنی اپنی بیوی کی مرضی کے خلاف بیچنا چاہتا ہے, تو کیا بیچنا جائز ہے؟ اور اگر جبرن بیچ ڈالے تو رزق حرام ہے یا نہیں؟ اور اگر جبرن بیچ کے اس سے کوئی پلاٹ خریدے تو وہ پلاٹ کا مالک ہوگا یا نہیں؟ تو جو ہے یہ میری بات, یہ میں عدل بیان کر رہا ہوں, عدالت بیان کر رہا ہوں. عدل کیا ہے؟ کیونکہ تفصیلات میں ہم جاتے نہیں, ٹائم کا تقاضا ہوتا ہے کہ بس آپ کو اتنی اتنی گالی کا چھو, تھوڑا سا گہرائی میں جائیں تو پتا چلے گا نا کہ عدالت کیا ہے اور احسان کیا ہے. قبلہ دوسری طرف آئیے, یہاں ڈیرہ غازی خان میں رواج ہے بغیر مکان پلاٹ کے رشتہ نہیں کرتے ہیں لڑکی والے. میں یوں پوچھ رہا ہوں, مکان کس کا, پلاٹ کس کا؟ یعنی مکان دیتا ہے لڑکے والے, جی ہاں, بیٹی بچی کے نام, بچی کے نام, یعنی بچی کو حق مہر میں دیتا ہے. جی ہاں, ٹھیک ہے, میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ یعنی وہ لڑکی کو کیا دیتے ہیں, ایک پلاٹ یا ایک مکان یا اس کا حصہ, کس میں دیتے ہیں؟ حق مہر. اب حق مہر کس کا, مالک کون؟ بولو, حق مہر شریعت کے مطابق بھی اور آپ کے رواج کے مطابق بھی کس کا مال ہے؟ لڑکی کا مال ہے یا لڑکوں کا, لڑکے والوں کا پھر اپنا رہ جاتا ہے؟ یہی حکم شریعت ہے, یہی حکم مصطفیٰ ہے, یہی حکم مرتضیٰ ہے, اسی کی حفاظت کے لیے حسین در کربلا ہے. میں پھر دہراؤں گا, امام حسین فقط ہمارے آنسوؤں کے لیے نہیں شہید ہوئے, امام حسین اپنے نانے کی شریعت کے بچانے کے لیے شہید ہوئے ہیں. اور جب ایسا ہے
تو اب مکان آپ نے کس کو دے دیا؟ دلہن کی ملکیت ہو گیا. اب اگر شوہر صاحب اپنی بیوی کی رضا کے بغیر اس مکان کو بیچنا چاہے, جائز ہے؟ اور اس پہ ہو جاتے ہیں جھگڑے, پھر اس پہ ہوتے ہیں کیس, پھر چلتی ہیں عدالتیں اور کھاتے ہیں وکیل. پتہ نہیں مجھے وکیلوں کا رزق کتنا حلال ہوتا ہے. کیا خیال ہے عزاداری کی محفلیں ہمارے رزق کو حلال کریں یا نہ کریں؟ ذکر امام حسین اور ہمارے رزق کے حلال ہونے کا ہی ہمیں پتا ہو. اب اگر وہی مقام جو دولہا کی طرف سے دلہن کو بطور حق مہر دیا گیا تھا, میں ایک فرضی مسئلہ بیان کرنے کے لیے فرض کر رہا ہوں, اگر وہ دلہن فوت ہو جائے تو یہ مقام کس کا جو آپ نے حق مہر میں اس خاتون کو دیا تھا؟ اب وہ تو ہو گئی نا فوت, یعنی وہ مالک تھی اور وہ ہو گئی فوت, یہ مکان ترکہ بن جائے گا یا نہیں؟ اس خاتون کا ترکہ بن جائے گا یا نہیں؟ وہ ترکہ بن جائے گا. جب ترکہ بن جائے گا تو یہ وراثت میں تقسیم ہوگا, یہ شوہر کو سارا مل جائے گا, یہ شوہر کے باپ کو واپس مل جائے گا. اس پہ آ جائے گا قانون وراثت, اس کا فیصلہ اللہ نے کر دیا ہے, کیونکہ اللہ نے وراثت کی تفصیل قرآن میں خود بیان کر دی ہے اور اس میں حصہ داروں کے حصے معین کر دیے. بس اگر وہ خاتون فوت ہوئی تو اس کے شوہر کا بھی اس میں حصہ ہوگا. جنہوں نے دیا تھا پہلے 100% اس کے حوالے کر دیا تھا, اب یا 25% یا 50% شوہر کی طرف واپس آ جائے گا, باقی کدھر جائے گا؟ اگر اس کی اولاد ہے تو اولاد کا حق ہو جائے گا, اور اگر وہ بے اولاد فوت ہو گئی ہے تو اس لڑکی کے والدین اگر زندہ ہیں تو وہ مکان ان کے والدین کی طرف چلا جائے گا. پتنی بیٹھے ہو یا کہہ رہے ہو؟ دیا کس کو تھا دلہن کو, پہنچ کس کے پاس گیا؟ ساس تسو میرے کو. لہذا سوچ کے حق مہر معین دیا کرو. والینا گئے گھمولے تھے دلتوں کو ہنوں نہ پیو گے ہنوں دماغ گئے, اور بعض اوقات ایسی بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے بھائی اور بہن لے جائے. کیسے؟ جیسے فرض کیجیے کہ اولاد ان کی ہوئی نہیں, والدین اس لڑکی کے فوت ہو چکے, اس کے بہن بھائی ہیں اور کوئی اس کا رشتہ دار نہیں ہے, اب بتاؤ وہ کدھر چلا جائے گا؟ بہن بھائیوں کی طرف وہ حصہ چلا جائے گا کہ جو والد شوہر کی طرف آئے گا جتنا آئے گا باقی بہن بھائیوں کی طرف چلا جائے گا. مکان کہاں سے چلا اور کہاں پہنچ گیا؟ آج تو مکان کروڑوں کے بھی ہیں, ہے نہیں؟ فرض کیجیے کہ وہ مکان مالیت 1 کروڑ روپے کی تھی, 1 کروڑ روپے کی مالیت میں سے اگر 50 لاکھ کا حصہ سالے اور سالی کا ہو جائے اور کاوڑ لگ سی یا نہ لگ سی, زالی مار گئی مکان ہی اپنے بھیا پھر ہم گڈے مار گئی. لیکن کیا یہ عادل ہے یا نہیں بولو؟ کیونکہ عادل کے فیصلے کس نے کرنے ہیں؟ اس لیے اللہ کہتا ہے اصل مال میرا ہے, ساری کائنات میری ملکیت ہے,
تمہیں تو میں نے عارضی طور کے اوپر مالک قرار دے دیا ہے. المال و مالی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. کیا اس پہ ایمان ہے؟ یعنی آسمانوں میں جو کچھ ہے اس کا مالک کون؟ اللہ. زمین میں جو کچھ ہے اس کا مالک کون؟ یہ جتنے مکان درغازی خان کے کھڑے ہیں ان کا اصلی مالک کون؟ یہ جتنی درغازی خان کی زمین ہے اس کا اصلی مالک کون؟ اللہ. بنائی اس نے ہے, ہر چیز اس کی ہے. ہمیں تو عارضی طور کے اوپر ہمارے نام ہو جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ یہی مکان پہلے دادا کا ہوتا ہے, وہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بیٹے کا ہو جاتا ہے, پھر وہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کے بیٹے کا ہو جاتا ہے, لیکن اصل مالک ہر حال میں اللہ ہے. اب آگے اللہ کا قانون غالب ہونا چاہیے یا نہیں؟ اللہ کی شریعت جو ہے وہ غالب ہونا چاہیے. اس لیے شریعت الہی کے مطابق چلنے کا نام عدل ہے. شریعت خداوندی کے مطابق عمل کرنے کا نام عدل ہے. اس عدل کے محافظ تھے مولا علی. بڑی مشکلوں سے علی نے زندگی گزاری اور عدل کے تقاضوں پر عمل کر دیا. ورنہ میں حیران ہوتا ہوں اگر آج کل کے مزاج کا سیاسی ہوتا مولا علی تو اس طرح زحمت میں نہ ہوتے جیسے کہ انہوں نے زندگی گزاری. بالخصوص وہ مرحلہ کہ جب بیعت کے لیے کہا گیا قرآن سنت اور سیرت شیخین پر عمل کرنے کا وعدہ کرو ہم تمہاری بیعت کرتے ہیں. بیعت کرنے کا مطلب کیا کہ یہ ساری حکومت تمہاری ہے. اب بتائیے اگر کوئی اور عام سیاسی ہوتے مشورہ دیتے یار مولا علی آخر چھوڑو مزے کرے اپنی مرضی بس اتنا کہہ دو کہ میں سیرت شیخین پر عمل کروں گا تو جب وہ تمہاری بیعت کر لیں تو پھر اپنی مرضی کرنا جیسے یزید کر رہا تھا. لیکن پھر مجھے کہنا پڑے گا کہ اگر کوئی ایسی سوچ رکھتا ہے تو اس کو علی اور یزید کا فرق ہی پتہ نہیں ہے. علی علی ہے, حسن حسن ہے, حسین حسین. تو عزیزا نے من ایک عدل ہوتا ہے اور ایک احسان ہوتا ہے. میں اپنے ماحول اور معاشرے کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ ہم پر ہمارے والدین احسان کرتے ہیں یا نہیں. جی کب سے شروع ہوتا ہے ان کا احسان؟ بلکہ ماں اور باپ کا احسان اس وقت سے شروع ہو جاتا ہے جب ماں کے پیٹ میں پہلے دن سے ایک بچہ یا بچی کا آغاز ہوتا. آغاز ہوتا ہے اسی آغاز سے والدین کا احسان شروع ہو جاتا ہے. ولادت کے بعد احسان مزید بڑھ جاتا ہے, بچپن میں اور زیادہ بڑھ جاتا ہے, پھر اسی طرح بڑھتا چلا جاتا ہے اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ شادی کے بعد کیا ان کے بچوں کے ہونے تک بھی بزرگوں کا احسان ہمارے رواجات کے مطابق جاری رہتا ہے. حتیٰ کہ ہمارے ہاں تو بزرگان کی یہ سیرت اور والدین کی یہ سنت بن گئی ہے کہ وہ اپنے شادی شدہ بچوں کے مکان بھی اپنی کمائی سے بنا کے ان کو دیتے ہیں. ایسا ہے, پلاٹ لیتے ہیں, قرضے اٹھاتے ہیں, قسطیں ادا کرتے ہیں. کس کے لیے؟ میرے بیٹے کا مکان. حالانکہ اس کی اپنی جھونپڑی تو ہوتی ہے, وہ اپنا گزارا تو کر رہا ہوتا ہے, لیکن یہ سب کچھ محنت کس کے لیے ہوتی ہے؟ اولاد کے لیے. تو وہ ایک نہیں کئی بیٹوں کو کئی مکان دے کے فوت ہوتا ہے. اب بتا اس کا احسان ہے یا نہیں؟ اب اس کا احسان ہے. اللہ کہتا ہے وَبِلْ وَالِدَيْنِ احسانا, تم بھی اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. یہ فقہ جعفریہ ہے, یہ تجھے سبق سکھاتی ہے کہ والدین کے مرنے کے بعد ان کو بھول نہ جاؤ. تحفے بھیجو ان کی خدمت میں,
اور ان تحفوں میں سے بہترین تحفہ ذکر حسین ہے، عظیم تحفہ ذکر محمد ہو آل محمد ہے۔ بے شک تلاوت قرآن اور ختم قرآن بھی بہت بڑا اجر کا باعث ہے، لیکن مجھے یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں کہ قرآن کی تلاوت اور قرآن کا ختم اس سے زیادہ ثواب ہے قرآن کی تفسیر والی مجلس کا، کہ جس میں پڑھنے والے قرآن کی تفسیر کو بیان کریں اور سننے والے قرآن سمجھنے کے جذبے کے ساتھ بیٹھیں اور سمجھیں کہ یہ قرآن جو پڑھا جاتا ہے یہ کہتا کیا ہے، کیونکہ قرآن ہدایت ہے اور ہدایت بغیر قرآن سمجھنے کے حاصل نہیں ہوتی۔ اور ہمارے ہاں اللہ کا فضل ہے کہ شہادت امام حسین کے طفیل ہمیں یہ مجالس نصیب ہوئی ہیں کہ جن مجالس میں شریعت کو سمجھایا جاتا ہے، جس میں احکام شریعت کو بیان کیا جاتا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ اس بیان سے اکتا نہ گئے ہو، اور جو خوش ہے وہ بواز بلند سلام۔ سیعتوں سلام دیے علماء حق خصوصاً محمد تقی نقوی شاہ صاحب بلند تر سلوات۔ اللہ عادل کا حکم دیتا ہے، ظلم سے منع کرتا ہے، کیونکہ عدل کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے؟ ظلم۔ اب بتا، جو کچھ بی بی طاہرہ نے مانگا تھا وہ عدل کے تقاضوں کے مطابق مانگا تھا یا نہیں؟ زہرا بتول نے جو حق مانگا تھا وہ حق تھا یا نہیں؟ بی بی کا حق تھا یا نا حق مانگ رہی تھی؟ بہت بڑا سوال ہے یہاں۔ لوگ کہتے نہیں، لیکن عملاً یہی سبب نظر آ رہا ہے کہ وہ بی بی کے مطالبے کو ناحق سمجھتے ہیں اور ان کو حق سمجھتے ہیں جنہوں نے وہ دینے سے انکار کیا۔ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بی بی نے حق نہیں مانگا تھا، ناحق تھا اس کا مانگنا، اور نہیں دیا تو نہ دے کر انہوں نے حق دیا۔ اور یہ بہت بڑا سوال ہے، بی بی کا حق تھا یا نہ تھا؟ اب دیکھو، یہ فیصلہ شریعت نے کرنا تھا نا، یہ فیصلہ رسول اور قرآن نے کرنا تھا نا، اور میں تو کہتا ہوں فیصلہ تو ہو چکا تھا۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ یہ آیت فیصلہ کر چکی تھی کہ جو چادر کے نیچے ہیں وہ کبھی ناحق نہیں ہو سکتے، جو اس چادر کے نیچے ہیں ان سے ہر قسم کا رجس دور ہے، اور وہ ایسے پاک ہیں جیسے پاک ہونے کا حق ہے۔ تو بتائیے، ناحق مانگنا یہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ یہ رجس ہے یا نہیں؟ حق نہ ہو آپ کا اور آپ حق اس کے پیچھے پڑ جائیں کہ مجھے دو، یہ آپ کا ظلم ہے، اور اگر آپ کا حق ہو اور آپ کو نہ دیا جائے تو نہ دینا ظلم ہے۔ یہ بیوی طاہرہ ہے۔ اب پھر آگے چلتا ہوں، تفصیل میں نہیں جا سکتا۔ یزید جو تخت رسول پہ چڑھ بیٹھا تھا یہ اس کا حق تھا؟ بولو، اس پہ تو امت مسلمہ کا اتفاق ہو گیا۔ چلو وہاں تو سوال جواب اختلاف والا چکر ہے، لیکن یزید کا خلیفۃ الرسول بن جانا یہ یزید کا حق تھا؟ یعنی جو لوگ دیگر خلافت کے ضابطے اپنے مقام پر مانتے ہیں اور ان ضابطوں کو نہیں مانتے ہیں جو ہم اپنے مقام پر مانتے ہیں، ان ضابطوں کی بنیاد پر بھی وہ خود مانتے ہیں کہ یزید کسی ضابطے کی بنیاد پر برحق نہ تھا، اور اس کا قبضہ
تخت اقتدار رسول پر ناجائز تھا, اور جب ناجائز تھا تو وہ ظالم تھا. اور پھر اس نے اس ظلم کو بچانے کے لیے اور اس ظلم کو جاری رکھنے کے لیے کتنے ظلم کیے. میں نہیں سمجھ سکتا ظلم کا کوہ ہماری ابھی کہوں تو کم ہے. اتنا ظلم کے کائنات میں اس جیسا کوئی اور ظلم متصور نہیں ہو سکتا. اور اللہ جانے وہ اس وقت کتنا ظلم کے نیچے دبا ہوا تھا اور ظلم کا بوجھ اپنے سر پہ اٹھائے ہوئے تھا جب اس نے بیویوں کے ہاتھوں میں رسیاں دلوائی. یہ جو آج 11 محرم ہے, اس 11 محرم میں کتنا بڑا ظلم ہوا. وہ کوئی معمولی ظلم نہ تھا جب امام حسین کی گردن پہ خنجر رکھا گیا, وہ بھی معمولی ظلم نہ تھا جب علی اکبر کے سینے میں برچی ماری گئی, وہ کوئی معمولی ظلم نہ تھا جب علی اصغر کا گلا تیر سے نہر دیا گیا, وہ کوئی معمولی ظلم نہ تھا جو آن و محمد قاسم اور تمام صحابہ اور شہداء پہ ہوا. لیکن ظلم جب بڑھتا ہے تو اس کی کوئی حد سمجھ نہیں آتی. میں پوچھتا ہوں, جب آپ نے امام حسین کو شہید کر لیا تو ایک اپنا منحوس مقصد تم نے حاصل کر لیا, پھر کیا چاہتے ہو؟ لیکن پھر کہتے ہیں منگواؤ طاقتور گھوڑے. بتاؤ اس میں کون سی چیز ہے؟ معلوم ہوتا ہے کوئی اتنے کینے سے بھرے ہوئے تھے اور ظلم میں اتنے رچے اور بسے ہوئے تھے کہ ابن زیاد خبیث کا آرڈر آیا اور عمر ابن سعد نے اس کو عملی جامہ پہنایا, لے کے ہاتھ میں خط خیمے سے باہر آیا اور کہنے لگا امیر کا حکم ہے کہ میں نے قسم اٹھائی ہے یا میں نے عہد کیا ہے کہ جب فرزند رسول کو شہید کرا لوں گا, یہ لفظ میری ہے, جب انہیں قتل کروا لوں گا تو پھر میں ان کی لاش کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر کے خاک کے ساتھ خاک کرتا ہوں. اور پھر جب ایسا کر لیا اور آج 11ویں کا دن آیا تو اس ظالم نے اپنے سارے نجس لاشوں کو دفن کیا, ان کے جنازے پڑھے, ان کو دفن کیا. یہ کام عصر تک ہوتا رہا, ظہر کے بعد تک ہوتا رہا, لیکن جہاں پاکیزہ لاشیں پڑی تھی, جہاں رسول کے بیٹوں کے لاشیں تھے, جہاں رسول کے نواسوں کے لاشیں تھے, یہ جو پاکیزہ لاشیں تھے عزیزان نے مانا سامنے آنکھوں کے پڑے ہوئے تھے, انہیں گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال تو کیا گیا لیکن پھر جیسے دھوپ پہ پڑے سے ویسے دھوپ پہ رہنے دیا گیا. اب ذرا مجھے بتاؤ ان بیویوں کے جگر کا کیا حال ہے جنہوں نے کل سارا دن ان کے سر ان کے بدن چھلنی چھلنی ہوتے دیکھے ہیں. آج اگلا ظلم شروع ہوا ہے, میں ایک اور ظلم کی طرف اشارہ کروں گا, اور وہ یہ کہ جتنے کل شہید ہوئے تھے آپ سو روز سنتے رہتے ہیں امام حسین کو بلاتے تھے, آواز دے کے کہتے تھے علیک من السلام یا ابا عبداللہ, مولا ہمارا آخری سلام ہو. تو پھر مولا کیا کرتے تھے؟ جاتے تھے کبھی گھوڑے پہ چل کے, کبھی پیدل, کبھی بھاگتے ہوئے, کبھی کیسے, اور اس شہید کا جنازہ اٹھا کر وہاں لاتے تھے جہاں ان کے خیمے تھے, اور ایک خیمہ انہوں نے گنج شہداء بنایا ہوا تھا, یعنی اس خیمے میں ہر شہید کی لاش کو رکھتے چلے جاتے تھے. بالآخر مولا کی شہادت ہو گئی, اس کے بعد خیموں کو تاراج کیا گیا, بیویوں کو لوٹا گیا, آگ لگائی گئی اور معاملہ شام غریبہ پہ ختم ہوا. لیکن مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اکثر جنازے شہداء کے ایسے تھے
جن کے سر ان کے بدن کے ساتھ موجود تھے, اس لیے کہ لاشیں اٹھا کے امام لاتے تھے نا تو سر ساتھ ہوتا تھا. کئی آج کا دکھ کا لاشیں کے متعلق تاریخ کہتی ہے کہ اس کا سر اس کے قاتل نے جدا کر دیا تھا, ورنہ مثلاً علی اکبر کا سر تو ساتھ موجود تھا, قاسم کا سر ساتھ موجود تھا, دیگر تمام شہداء اکثر جتنے حضرت حر ہوئے, حضرت زہیر ہوئے, حضرت مسلم ہوئے, حضرت حبیب ہوئے, ان سب کے سر اپنے اپنے جنازوں کے ساتھ موجود تھے. آج گیارہویں کو جو کام شروع ہوا ہے, آج گیارہویں کو یہ ظلم والا ہے, ظلم کیا گیا ہے. اب ذرا میں پوچھتا ہوں, ان ملونوں نے اپنے انعام کی لالچ میں ان سروں کو ان کے لاشوں سے جدا کرنا شروع کیا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کیسے ثبوت مہیا کریں گے کہ ہم نے کس کس کو مارا ہے. چنانچہ یہ کٹے ہوئے سر ابن زیاد اور یزید کے سامنے ہمارے ظلم کی سند بن جائے, اور ہم وہاں جا کے اپنے اپنے مقتولوں کے سر دکھائیں گے اور کہیں گے ہم نے ان کو مارا ہے, ہمیں انعام دو, ہم نے اس کو قتل دیا ہے, ہمارا بھر دو جھولی ان زر و جواہر سے. لیکن عزادارو یہ تو ان کی تھی نا لالچ. اب ذرا ادھر دیکھ, کسی کی بہن دیکھ رہی ہے, کسی کی بیٹی دیکھ رہی ہے, کسی کی زوجہ دیکھ رہی ہے, کسی کی ماں دیکھ رہی ہے, بلکہ سبھی شہداء ان بیویوں کے لیے اتنے ہی محبوب اور معزز ہیں جتنا اپنا بیٹا معزز ہے, جتنا اپنا بھائی محترم ہے اتنے ہی سارے شہداء محترم ہیں. اب بتا ان بیویوں کے جگر کا کیا حال ہونا چاہیے جس کے سامنے اس کے بھائی کا سر اس کے تن سے جدا دیا. میرے عزیزوں یہ کوئی معمولی ظلم نہیں ہے. میں کبھی کبھی مثال کے طور پر سمجھاتا ہوں, اگر میت پڑی ہو کسی خاتون کسی مرد کی جو کسی کا بھائی ہو اور بہن کہیں دور بیاہی ہوئی ہو, تو کیا کرتا ہے ہمارا رواج, بہن کو خبر دی جاتی ہے تیرا بھائی فوت ہو گیا ہے, وہ وہی سے رو کے کہتی ہے کہ میرے بھائی کا فوتگی ہو گئی ہے, تو ذرا انتظار کرنا, مجھے آنے دینا, جلدی دفن نہ کرنا, میں اس کا آخری دیدار کروں تو میں دفن کرنا. آؤ عزاداروں, جنازے دیر کر دیے جاتی ہیں, نہیں اٹھائے جاتے جنازے. کیوں؟ بہن چلی ہوئی ہے یا بیٹی چلی ہوئی ہے, اسے آنے دو پھر اٹھایا جائے گا. اب میں پوچھتا ہوں وہ بیٹی یا بہن یا وہ خاتون آ جائے اور اپنے اس مرحوم کے جنازے پہ بیٹھے اور رونا شروع کر دے, اس کی تو الٹا وہ ساتھ اس کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے, تو جی بھر کے رو لے, تو جی بھر کے رو لے. ہم جلدی نہیں کرتے اس جنازے کو اٹھانے میں, لیکن ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, اگر ایسے ماحول میں جب بہنیں اور بیٹیاں اس میت کے اوپر بیٹھی رو رہی ہوں اور اس کا کوئی دشمن آئے اور ان بہنوں کے سامنے اس میت کے منہ پر تماچے مارنے لگے, اس پر روم کے منہ پہ تماچے مارے, اب بتاؤ ان بیویوں کے اوپر کیا گزرے گی, ان بہنوں بیٹیوں کا جگر پھٹ نہ جائے گا. لیکن اتنا تو بتا, تماچا مارنا کیا ہے, اور سر کو چھری اور گنجر کے ساتھ میت کے دھر سے جدا کرنا, اور جدا ہو رہا ہے سر علی اکبر کا, دیکھ رہی ہے زینب عالیہ, جدا ہو رہا ہے سر قاسم کا, اور دیکھ رہی ہے اس کی ماں. اب بتاؤ اس سے بڑھ کر ظلم کا منظر اور کیا ہو سکتا ہے. یہ ساری کاروائی ان خبیثوں نے کر لی, اور اس کے بعد اب بیویاں ظلم میں پسی ہوئی, جگر زخمی, کل سارا دن آج سارا دن یہ ظلم انہوں نے دیکھا ہے. لیکن پھر کیا ہوتا ہے, تھوڑی دیر نہیں گزرتی, عمر اپنے ساتھ اپنے کوچ کا نکارا بجاتا ہے کہ فوجیں کوفہ کی طرف واپس چلیں. جب واپس چلنے کا نام آتا ہے تو بیویاں شاید دل میں یہ خیال کرتی ہوں گی, اچھا یہ ہمارے شہداء کے لاشوں کو چھوڑ کر چلے جائیں گے, یہ چلے جائے چلو, اور کوئی نہ ہوگا تو ہم خود ان مظلوموں کو دفن کریں گے, ہم خود ان کے دفن کا انتظام کریں گی. لیکن واقعہ کیا ہے, واقعہ یوں ہوتا ہے کہ وہ عمر اپنے ساتھ چند اونٹ اور رسیاں لے کے آ جاتا ہے, چند اونٹ اور رسیاں لے کے آ جاتا ہے کہاں, جہاں یہ زخمی
دل بیویاں بیٹھی ہوئی تھی، یہاں یہ سارے دن کی رونے والی بیٹیاں ہوئی تھیں جن پر ظلم کے پہاڑ ٹوٹ چکے تھے، اور آگے وہ حکم دیتا ہے کہ ان بیویوں کو قیدی بنا لیا جائے۔ عزاداروں، یہ رسم مسلمانوں میں نہ تھی، یہ رسم مسلمانوں میں نہ تھی۔ مسلمانوں میں جنگیں ہوئی تھیں، لیکن مسلمان مسلمانوں سے جب جنگ کرتے تھے تو شکست خوردہ لوگوں کو قیدی نہیں بنایا جاتا تھا۔ جس کی مثال لوگ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو جنگ جمل کو دیکھ لیں، جنگ صفین کو دیکھ لیں، جنگ نہروان کو دیکھ لیں۔ جنگ جمل میں تو مولا نے کہا تھا کہ اگر تو کہے تو میں تجھے عزت کے ساتھ مدینہ بھیج دیتا ہوں۔ جو میتیں تھیں امیر المومنین نے جمل کے سارے مقتولین کے خود جنازے پڑھائے اور خود دفن کیے، خواہ ادھر کے تھے خواہ ادھر کے تھے، لیکن یا علی آؤ نظر کربلا کے منظر دیکھو۔ آپ تو اپنے مخالفین کے جنازے پڑھاتے رہے، لیکن یہاں آپ کی بیٹیوں کو رسیوں میں باندھا جا رہا ہے، آپ کی دختران جو رسول کی بیٹیاں ان کو قیدی کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بی بی زینب عالیہ کا یہ جملہ تھا، یا عمر ابن سعد، اے عمر ابن سعد، تجھے حیا نہیں آتی، تجھے حیا نہیں آتی، تو ہمیں قیدی بنانے کا حکم دے رہا ہے۔ وَنَحْنُ وَدَائِعُ رَسُولِ اللَّهِ، ہم تو رسول کی امانتیں ہیں، ہم تو اللہ کے رسول کی امانتیں ہیں، لیکن قیدی کیا گیا، اونٹوں کی پشتوں پہ چڑھایا گیا، رسیوں میں بیویوں کو باندھ دیا گیا، اور پھر آخری ظلم یہ ہوا کہ پھر اسی قیدی قافلے کو وہاں سے گزارا گیا جہاں سے مظلوم کا لاشا پڑا ہوا تھا، جہاں مظلوم کا پامال جنازہ پڑا ہوا تھا۔ زائرین کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، خیمہ گاہ دور ہے، قتل گاہ دور ہے، درمیان میں کافی بڑا فاصلہ ہے۔ اب ذرا ذہن میں نقشہ جماؤ، مظلوم کا پامال لاشا تو یہاں قتل گاہ میں پڑا ہوا تھا، اور بیویوں کو اس خیمہ گاہ سے قیدی بنا کر اونٹوں پہ چڑھا کے اسی قتل گاہ سے گزارا گیا۔ اب بتا، بہنیں دیکھیں تو کیسے دیکھیں، بیٹیاں دیکھیں تو کیسے دیکھیں؟ اس لیے روایتیں کہتی ہیں کہ بیویوں نے اونٹوں کو چھوڑ دیا، اپنے آپ کو زمین پہ گرا دیا، آئی اور اپنے بھائی کے پاس لاشے کے گرد پہنچ گئی، اور یہ جملے زینب عالیہ نے کہے، انت آخر حسین، منظر کچھ ایسا تھا، منظر کچھ ایسا تھا کہ بیوی کو یہ کہنا پڑا، تو ہی میرا بھائی حسین، یعنی جب میں نے تجھے الوداع کر کے بھیجا تھا تو تیرا حال کیا تھا، اب جو میں تیرے جنازے پہ آئی ہوں تو تیری لاش کا حالت کیا ہے؟ رز صدرہ و زہرا، گھوڑوں کی ٹاپوں نے اتنا پیس دیا تھا مولا کی لاش کو کہ سینے اور پشت کی پہچان نہ ہو سکتی تھی۔ عزادارو، یہ وہ ظلم کی تصویر ہے۔ اب آپ خود ذہن میں نقشہ جمائیے، سر کو کاٹ کے شمد لے گیا تھا، پڑا تھا سر کٹا لاشا، اور سر کٹے جنازے کا بھی گھوڑوں کی ڈاکوں نے وہ حال کہہ دیا تھا کہ جس کے بعد اس کی کیفیت پہچاننا مشکل ہو رہی تھی۔ اس لیے بیوی نے یہ جملے کہے، تیرا حال تو وہ ہو گیا ہے کہ پہچاننا مشکل ہو گیا ہے، کیا تو میرا بھائی ہے، کیا تو میری ماں کا جایا ہے، کیا تو میرے بابول علی کا لخت جگر ہے، کیا تو میرے نانے کا لخت جگر ہے؟ واہ محمد صلی اللہ علیہ ملک السماء، آؤ نانا ذرا دیکھو تو صحیح، آپ کے جنازے پہ تو ملائکہ آتے تھے نا، آپ پہ تو درود ملائکہ پڑھتے رہے اور اب بھی پڑھ رہے ہیں، لیکن ہذا حسین، یہ وہی حسین ہے جس کو میں عرض کروں گا، یہ وہی حسین ہے جسے زبان چساتے تھے، جس کے کانوں میں اذان کہتے تھے، جس کو دوش پہ چڑھاتے تھے، جس کے لبوں کو بوسے دیتے تھے۔ آج ذرا اس حسین کا دیکھ حال کیا ہے، مرمل بالدماء، مقطع الاعضاء، خون اور لعاب ریت اس کا کفن بنا ہوا ہے، مرمل بالدماء، بدن کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے ہوئے ہیں، مسلوب العمامت والرداء، سب کچھ لوگ لوٹ کے لے گئے ہیں،
بدن اطہر پہ نہ امامہ ہے نہ قمیص ہے کچھ بھی نہیں ہے, بڑا ہے ٹکڑے ٹکڑے پسا ہوا لاشا بن کر. لیکن پھر آخری ایک جملہ جس پہ مجلس کو ختم کر دوں وہ یہ کہ زینب عالیہ نے پھر اپنے مشن کی طرف توجہ کی اور مقصد شہادت کی طرف توجہ کر کے کہا اللہم تقبل منا ھذا القرآن, اے اللہ تیری راہ میں یہ قربانی دی ہے, تیرے دین کے لیے یہ قربانی دی ہے, تیرے مشن کے لیے یہ قربانی دی ہے, اسے قبول فرما. اور ذرا ایک جملہ سن لے, تازہ ہی عید الضحیٰ گزری ہے, آپ میں سے اکثریت نے قربانیاں کی ہیں, کسی نے دمبا کیا, کسی نے بکرا دیا, کسی نے گائے قربان کی. لیکن ہوتا کیا ہے جب چھری چل جاتی ہے اور قربانی مکمل ہو جاتی ہے اور وہ جانور اس کا تڑپنا ختم ہو جاتا ہے تو پھر حکم یہ ہوتا ہے کہ مانگو دعا اور کہو اللہم تقبل منی, اے میرے اللہ میں تیری راہ میں یہ قربانی دی ہے, اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اتنا کہہ کے کیوں نہ روؤں کہ ایک بکری کی قربانی, ایک دمبے کی قربانی دے کر مومن کہتا ہے میری یہ قربانی منظور فرما. وہاں زینب کبریٰ ہے, قربانی حسین عظیم جیسی ہے, اور بی بی کہہ رہی ہے اللہ ہماری یہ قربانی منظور فرما. یقیناً یہ قربانی قبول ہوئی, اس میں کوئی شک نہ ہے اور نہ ہو سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے آج ہمارا دیندار ہونا, ہمارا مومن ہونا, ہمارے قلب میں نور ایمان کا موجود ہونا, قرآن کا موجود ہونا, شریعت کا موجود ہونا, اسلام کا موجود ہونا, یہ دلیل ہے کہ وہ قربانی منظور ہو چکی ہے. اس لیے کہ قربانی دین کی بقا کے لیے تھی, قربانی شریعت کی بقا کے لیے تھی. اے اللہ تجھے مولا امام حسین کی مظلومیت کا صدقہ, ان کی پسی ہوئی لاش کا صدقہ, ان کے کٹے ہوئے سر کا صدقہ, ان کے سارے شہداء کی مظلومیت کا صدقہ اور ان کے سارے اسرا کی قید کا صدقہ ہماری ان عبادات کو قبول و منظور فرما. محرم الحرام کی ساری محنتوں کو سب مومنین اور مومنات کی طرف سے شرف و قبولیت نصیب فرما. جس نے جتنا بھی عزاداری میں کسی بھی حوالے سے حصہ شامل کیا ہے خدا اندہ اس کے حصے کو قبول و منظور فرما. جو بیان کرتے رہے ان کا بیان منظور فرما, جو سماعت کرتے رہے ان کی سماعت منظور فرما, جو خرچ کرتے رہے ان کا خرچہ منظور فرما, جنہوں نے زندگی کی قیمتی لمحات صرف کیے ہیں ان کی اس محنت اور اس خرچ کو قبول اور منظور فرما. غرض ہے کہ ہر تعاون جو عزاداری کے نام پر ہوا ہے ہر ایک کی طرف سے اسے شرف قبولیت نصیب فرما, اس کے نور سے ہمیں اپنی زندگی کو منور کرنے کی توفیق عطا فرما. خدا عندہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما, ہماری غفلتوں کو معاف فرما, ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے, ہمارے بزرگان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے, انہوں نے جو خدمات عزاداری انجام دی تھی ان کی طرف سے قبول اور منظور فرما. خدا عندہ جہاں جہاں عزاداران نے یہ خدمت انجام دی دے رہے ہیں ان سب کی طرف سے قبول اور منظور فرما. خدا عندہ ہر ایک کو اس کے نور سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما. عالم اسلام کو خدا عندہ ان کی والدہ کو شفاء کامل نصیب فرما, مولانا انقلابی صاحب کی دختر کو شفاء کامل نصیب فرما, مولانا غلام باز صاحب کے مریض کو شفاء کامل نصیب فرما, میرے بیٹے کو شفاء کامل واجب سے سرفراز فرما, دیگر جس جس کے گھر میں مریض ہے خدا عندہ ہر ایک کو صدقہ امام زین العابدین کا شفاء کامل واجب سے سرفراز فرما. جو جن کی گودیاں بے آباد ہیں ان کی آغوش آباد فرما, جو بے روزگار ہیں مقروض ہیں تنگی رزق کا شکار ہیں خدا عندہ ان کی وسعت رزق سے انہیں مالا مال فرما, اور دیگر جتنی بھی حاجات ہیں ہر حاجت مند کی حاجت کو پورا فرما, ہر صاحب مشکل کی مشکل کو آسان فرما. اللہم یا قاضی الحاجات و یا کافی المهمات, اللہم یا دافع البلیات و یا مقیل الآثارات و یا محیی الاموات و یا نور الارضین والسماوات و یا غافر الخطیات و یا ساتر العورات و یا قاضی الحاجات و یا کافی المهمات, اقضی حاجاتنا واکف مهماتنا واشف مروانا واغفر موتانا بحق القرآن العظیم والرسول الكریم وآلہ الطاہرین, وارحمنا برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم کل ولیک الحجۃ بن الحسن
صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد، وعجل فرج آل محمد بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين. تمام مؤمنين مؤمنات سے اپیل ہے، اپنے مرحومین کے لیے، مانی اللہ مجلس کے مرحومین کے لیے، دیگر تمام اہل ایمان مرحومین مرحومات، ہمارے اساتذہ بزرگان سب تک کی سارے ثواب کے لیے فوت رہے ہیں.